अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। तो जनाब मैं हाज़िर हुई हूँ एक नई और अच्छी वीडियो के साथ, और चलें जी स्टार्ट लेते हैं बग़ैर टाइम ज़ाया किए अपनी वीडियो का। और जनाब ये कनाडा का एक हिस्सा है 4-5 घंटे की ड्राइव पे क्यूबिक, और मैं साथ साथ आपको क्यूबिक की सैर कराऊंगी। ये हिस्टोरिकल प्लेस है, और साथ साथ आपको एक रिव्यू दूंगी अली का। तो चले जी स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो का। अच्छा जी, अली ने कहा कि मुझे गाड़ी की किस्तें भरनी होती थी तो मुझे टेंशन होने लगती थी कि ये किस्तें मैं कहाँ से कैसे भरूँगा। तो थैंक्स मुझे अक्सा का अदा करना है और आंटी का भी अदा करना है कि इन्होंने मेरा बहुत साथ दिया। तो अक्सा ने कहा, हाँ मैं रात भर जाकर 40-40 जोड़ी सीती थी। तो कोई अक्सा से पूछे कि क्या मतलब अक्सा, आपने कोई जिन अपने साथ लगाया हुआ था जो आपके 40 जोड़े एक साथ एक रात में सी लेती थी आप? ये कैसे पॉसिबल हुआ? लेकिन ये है कि अली बार बार थैंक्स कर रहा था, और लेकिन अली थैंक्स तो आपको अपने पेरेंट्स का अदा करना है, क्योंकि ये जो सिलाइयाँ हैं, स्टिचिंग है, इसमें तो बमुश्किल 2000, 3000, 2500 या फिर 1500 यही रेट होता है। इसमें तो गाड़ी आप ख़रीद नहीं सकते, ना गाड़ी की किस्तें भर सकते हैं। तो थैंक्स तो आपको अपने पेरेंट्स का अदा करना चाहिए, जिनके घर जा जा के आप सुलह करते थे, फिर फड्डे करते थे, और अक्सा के कहने पर, और फिर कंटेंट बनता ही चला गया। और जब जब आपको पैसों की ज़रूरत होती तो आप उनके घर जाते, गाड़ी की किस्तें भी भरी जाती यूट्यूब की पेमेंट से, व्यूज़ भी मिलते, सब्सक्राइबर्स भी मिलते, और रेवेन्यू की तो क्या ही बात है, वो तो साथ साथ बनता ही चला जाता। तो एक और उनकी तरफ से एहसान ही समझ लो तुम। लेकिन वही बात है, ससुराल वालों की तो हर बात पे आप फ़ौरन हाजिर खिदमत हो जाते हैं, और जब जब तुम घर वापस आए हो तो सिर्फ़ और सिर्फ अपने कंटेंट के लिए, क्योंकि तुम्हें अपनी गाड़ी की किस्तें जो भरनी होती हैं, और तुम्हें भी अच्छी तरह पता है कि सिलाइयों में इतनी चीज़ें हो नहीं सकती, वो गाड़ी की भारी किस्तें सिर्फ यूट्यूब ही अदा कर सकता है। सो तुमने वो ही किया है ना। अच्छा जनाब, तो बस ये है कि पता नहीं क्या ज़माना आ गया है कि लोग अपने खूनी रिश्तों को यूज़ करके इस तरीके से पैसा कमाते हैं, झूठे व्यूज़ कमाते हैं, और फिर खामखा का जो क्रेडिट है वो अपने दिल पसंद लोगों को देते हैं, बजाय इसके कि उन लोगों को देना चाहिए जो कि वाकई में डिज़र्व करते हैं। ठीक है। और अली वैसे गाड़ियाँ कब से सस्ती हो गई कि तुमने सिलाइयों कढ़ाइयों में अक्सा की वो गाड़ी ख़रीद ही ली पूरी की पूरी। और मैं जब इस गाड़ी को देखता हूँ तो ऐसे होता है तो वैसे होता है, प्लीज़ ऐसी इमोशनल बातें मत कीजिए तो बेहतर है। ठीक है। और बस बात यह है कि ये गाड़ी बेशक जिनसे आपने व्यूज़ कमाए उनके यूज़ में तो नहीं है, लेकिन आपके और आपके ससुरालियों के यूज़ में है, क्योंकि अक्सा ऐसा चाहती है। ठीक है। लेकिन बस ये है कि आप इस पैसे पे अपना हक जमाते हो, अपने फजूल सी वीडियोस पे जो व्यूज़ मिल जाते हैं हुमैरा की निस्बत, उस पे अपना हक जमाते हो, और बजाय इसके कि ये पैसा अपने घर वालों पे खर्च करो, आप इधर उधर खर्च करते फिरते हो। अब देखते हैं अली को जिन व्यूज़ पे इतना फ़ख्र है जो माँ की वजह से उसे मिले, कब तक बरकरार रहते हैं। लेकिन अली इसका हल ये है कि अपने घर वालों से सुलह का ड्रामा एक दफ़ा फिर रचा लो, और इससे ये है कि आपको व्यूज़ भी मिल जाएंगे। और मेरी बात बहुत सारे लोग इस चीज़ से एग्री करेंगे कि मैंने ठीक कहा और समझा, क्योंकि आज तक अली ने यही किया। तो बेटा जी, बिट्टू जी, बेबू वाले मामले में भी आपने खूब कैश कराया और ख़ुद को, और एकदम से आ गए जैसे आप बहुत हेल्प करने वाले हैं आप। लेकिन बीच में तमाशा और हकीकत तो यही थी कि आपने व्यूज़ कमाने थे। उसमें भी शायद आप सबको याद होगा बेबो वाला मामला।
تو بات یہ ایک اچھا بیٹا بننے کی اس وقت بڑی اچھی زبردست سی ایکٹنگ کر لی، اور ہمیں پتہ تب چلا جب انہوں نے گاڑی پہ گاڑی چینج کرنی شروع کی، یعنی ویوز کے ذریعے. ٹھیک ہے، تو میرے پاس علی اکثر کے کچھ اور بھی باتیں ہیں، پروف ہیں جو میں دینا چاہوں گی، لیکن اپنے آنے والے دنوں میں. ٹھیک ہے، اور اکثر کی ایک بہت پرانی ویڈیو میں نے دیکھی جس میں اکثر خود بتا رہی ہے کہ حمیرہ نے، یعنی آنٹی نے کہہ رہی تھی، آنٹی نے مجھے یہ سکھایا میک اپ میں، آنٹی نے مجھے کپڑے پہنے اوڑھنے کا سلیقہ سکھایا، کچھ ایسے کر کے باتیں کر رہی تھی. تو مطلب مانتی ہے وہ، آج وہ جو کچھ بھی ہے اپنی ساس کی وجہ سے ہے، اور اکثر کو یہ چیز اچھے سے ماننی چاہیے. جو عیش کر رہی ہے وہ بھی ساس ہی کی وجہ سے ہے. ٹھیک ہے، ورنہ اکثر نے تو کوئی سچویشن ایسی نہیں چھوڑی کہ فاقوں رکھتی علی کو. لیکن اس کے علی کے پیرنٹس کا تھینکس ہے کہ انہوں نے بڑے اچھے طریقے سے بیٹے کو اور بیٹے کی فیملی کو سنبھالا. تو لیکن یہ ہے کہ ماں نے اکثر کو کچھ بھی نہیں سکھایا، مطلب اس کو کچھ نہ کچھ تو سکھانا چاہیے تھا. گھر کی بڑی بیٹی تھی اور اگلے گھر بھی اس کو بھیجنا تھا. خود کہہ رہی تھی کہ مطلب میں اپنی بیٹی کا گلا گھونٹ دوں گی لیکن اس کا کہیں اور رشتہ نہیں کروں گی، علی سے ہی کروں گی. تو بھئی جب اتنی اچھی پلاننگ چل رہی تھی تو پھر بیٹی کو کچھ سکھانا بھی تھا نا. آج تک وہ ڈھنگ کا کھانا نہیں پکا سکی، کچھ بھی نہیں بنا سکی، بلکہ اسے گھر سنبھالنا ہی نہیں آتا. جب دیکھو علی صفائیاں کر رہا ہے، علی کوکنگ کر رہا ہے، علی بچے سنبھال رہا ہے، علی یہ کر رہا ہے، علی وہ کر رہا ہے، یہ کیا کرتی ہے؟ تو کہنے کا مقصد یہ ہے، نہ تمیز سکھائی نہ تربیت کی. لیٹسٹ ویڈیو میں تو خیر علی اپنی ساس کو کور کر رہا تھا یہ کہہ کر کہ آنٹی نے بچہ بڑا اچھا سنبھالا، عبداللہ کو یہ کیا، عبداللہ کو وہ کیا، اور ہم بھی بے غم ہو کے گئے، بے فکر ہو کے گئے. کتنا اچھا ہوتا اگر اقصیٰ نے تمہاری ماں سے اچھے تعلق رکھے ہوتے، تو پھر راستے میں ان کا گھر پڑتا تھا، وہاں عبداللہ دے جاتے، وہاں سے آگے نکل جاتے، پھر تو آرام ہی آرام ہوتا. واپسی پہ تھوڑی دیر وہاں سٹے کر لیتے اور پھر آ جاتے اپنے علی پور ہیں. لیکن نہیں جی نہیں، اقصیٰ کو پسند جو نہیں، علی تو ہر وہ کام کرے گا جس میں اقصیٰ کی منظوری ہو. اب وہ جو ویو بھی اچھا دیکھے گا کاغان آران کا، ہے نا اقصیٰ، ہے نا اقصیٰ، بھئی سبھی دیکھ رہے ہیں اتنا اچھا ویو ہے تو تمہیں کنفرمیشن کے لیے اقصیٰ کو نہیں پوچھنا. پچھلے سال بھی یہی چیز دیکھی گئی، اس سال بھی یہی چیز دیکھی گئی، بلکہ اب تو خیر ہر چیز میں وہ اقصیٰ کی وہ چاہتا ہے تصدیق، یعنی کہ ایک مہر. تو اقصیٰ تم اپنے پاس ایک وہ چیز رکھ لو مہر لگانے والی تاکہ وہ بس بولنے سے پہلے ہی تم اس پہ ٹک کر کے ایک مہر لگا لیا کرو. علی تمہارے بغیر چل ہی نہیں سکتا، اتنا کانفیڈنٹ بندہ ہے، لیکن تم نے اس کو پتہ نہیں کیوں اس قسم کا عجیب سا بنا دیا ہے. لیکن یہ ہے کہ ایک اور چیز میں دیکھ رہی ہوں، ابھی تو عائشہ کی معصوم حرکتیں ہمیں بہت اچھی لگتی ہیں، اس کی باتیں اچھی لگتی ہیں، چھوٹی ہیں، سیکھنے میں ٹائم لگے گا. لیکن بات یہ ہے کہ آگے چل کے اقصیٰ ایسا نہ ہو کہ اس کو اپنے جیسے ہی بنا لے، اور اپنی جیسی پرورش کرنے کے بعد کسی اور کے گھر کا بیٹا یعنی علی جیسا بیٹا چھین نہ لے ان سے. تو اقصیٰ مطلب یہ چیز مت کرنا، کیونکہ اس سے آپ اپنی بیٹی کا فیوچر خراب کرو گی. بہتر ہوگا آپ اس کو نارمل رکھو، اس کو وہ چیزیں سکھاؤ جو آپ کو سکھانی چاہیے، ڈسٹریکشن نہ سکھاؤ، رشتوں سے دوری نہ سکھانا. کیونکہ آپ نے اپنے رشتے تو بڑے سنبھال کے رکھے ہوئے ہیں، لیکن علی کے رشتے جو ہیں وہ علی سے دور ہو چکے ہیں، یا دوسرے لفظوں میں آپ نے ان رشتوں کو علی سے دور کر دیا ہے. ایون آپ کے بچے جب بڑے ہوں گے یا جو بھی سلسلہ ہوگا آگے چل کے، وہ تو شاید پہچانے بھی نہیں اپنے دادا دادی کو یا چاچو کو. اب ایک اور بات رہ گئی اور وہ ہے فلیٹ والی، کہ اس روز آخر ایسا کیا ہوا کہ فلیٹ پہ علی نے اپنے ابو کے ساتھ بدتمیزی کی. ٹھیک ہے، تو اس بارے میں ایک ویڈیو بنے گی اور آگے بنے گی، تو انشاءاللہ پھر میں حاضر ہوں گی ایک نئی اور اچھی ویڈیو کے ساتھ. لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.